تقریر کے دوران وزیر خارجہ ہلری کلنٹن کا فوکس ایران پر تو نہیں تھا مگر انہوں نے کہا کہ کم افزود کی ہوئی یورینیم کو جلد ایران سے باہر بھیجا جانا چاہیے انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایران کے لیے ایک بہتر مستقبل کے دروازے کھلے ہوئے ہیں مگر ایران کے ساتھ امریکہ کی سفارتی کوششیں غیر مشروط نہیں پاکستان میں بڑھتی ہوئی دہشت گردی اور گزشتہ ہفتے آرمی ہیڈ کوارٹرز پر دہشت گرد حملے کے بعد پاکستان کے ایٹمی ہتھیاروں کی حفاظت کے حوالے سے امریکی تجزیہ کاروں کی تشویش پر ہلری کلنٹن کا کہنا تھا کہ پاکستانی حکومت نے امریکہ کو یہ یقین دلایا ہے کہ اس کے ایٹمی ہتھیار محفوظ ہیں Militant attack that we saw last week and the continuing organized attacks وہ حملے جو ہم نے گزشتہ ہفتے دیکھے اور حکومتی عمارتوں ملٹری اور انٹیلیجنس اداروں پر طالبان القاعدہ اور دیگر انتہا پسند گروپس کی طرف سے کیے جانے والے دہشت گرد حملے ہم نہیں سمجھتے کہ یہ حملے ایٹمی کمانڈ اینڈ کنٹرول حاصل کرنے یا اس تک پہنچنے کے لیے کسی خطرے کی نشاندہی کرتے ہیں مگر ہم نے اپنے خیالات کا اظہار کر دیا ہے اور کافی سوالات بھی پوچھے ہیں اور ہم ان انتہا پسندوں سے لڑنے کے لیے پاکستانی حکومت کی کوششوں کا ساتھ دے رہے ہیں جو ہمارے خیال میں سب سے اہم قدم ہے جو وہ اٹھا سکتے تھے ہلری کلنٹن کا کہنا تھا کہ پاکستان میں اس کے ایٹمی پروگرام پر قبضہ کر کے اسے ختم کرنے کے حوالے سے امریکہ کے بارے میں جو غلط معلومات پھیلائی جا رہی ہیں امریکی حکومت ان افواہوں کا فوراً جواب دینے میں ناکام رہی ہے We have adopted a new approach which is we do not leave any ہم نے ایک نئی حکمت عملی اپنائی ہے جو یہ ہے کہ ہم ہر غلط خبر اور افواہ کی وضاحت کریں شاید شروع میں لوگ ہماری بات کا اعتبار نہ کریں مگر ہم اس منفی پروپیگنڈے کا مقابلہ سچ سے کریں گے جو بہترین ہتھیار ہے اور ہم پاکستانی میڈیا کے ساتھ بات کرنے کے سلسلے کو بڑھائیں گے یہ بدقسمتی ہے کہ امریکہ کے حوالے سے پاکستان میں بے اعتباری پیدا ہوئی ہے وزیر خارجہ ہلری کلنٹن کا کہنا تھا کہ پاکستانیوں کے تحفظات پر بات کرنے کے لیے ایک نئی ٹیم کو پاکستان بھیجا جا رہا ہے جس کا پبلک افیئرز آفس وہاں قائم کیا جا چکا ہے ہلری کلنٹن نے کہا کہ پاکستانی حکومت اور ملٹری یہ جانتی ہے کہ ہم پاکستان سے ایٹمی ہتھیاروں کے پھیلاؤ کے خطرے پر گہری نظر رکھے ہوئے ہیں مگر امریکہ مطمئن ہے کہ ایٹمی ہتھیاروں کے پھیلاؤ کا نیٹ ورک ٹوٹ چکا ہے محمد عاطف اردو وی او اے واشنگٹن